السلام علیکم ناظرین، پروگرام علم و حکمت کے ساتھ زبیر احمد حاضر خدمت ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، کہ ہم نے انسان اور جنات کو اس لیے پیدا کیا تاکہ وہ میرے بندے بن کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وہ میرے بندے بن کر رہے ہیں، یعنی میری عبادت کریں۔ گویا جنات سے بھی اسی طرح کا تقاضا کیا گیا ہے جو انسانوں سے کیا گیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جنات بھی با اختیار مخلوق ہے، جنات بھی اپنے بھلے اور برے کے درمیان تمیز کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ یہ جنات ہیں کیا؟ کیا ان کے پاس جو انہیں حواس دیے گئے ہیں وہ بالکل انسانوں جیسے حواس دیے گئے ہیں؟ کیا انہیں عقل و شعور اتنا ہی دیا گیا ہے جتنا کہ انسانوں کو دیا گیا ہے؟ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جنات کے اثرات انسانوں پر مرتب ہوتے ہیں۔ جنات انسانوں کو دیکھ بھی سکتے ہیں مگر انسان جنات کو نہیں دیکھ سکتے، اس کے باوجود انسان کو اشرف المخلوقات کہا گیا ہے۔ تو دراصل جنات کی تخلیق ہے کیا اور جنات کے اثر انداز ہونے کے طریقہ کار کیا ہیں، انسان کے ساتھ اس کا رابطہ کیسے ہے اور وہ کس طرح سے انسان کے ساتھ لنک کرتے ہیں، آج ہم اس پر گفتگو کریں گے۔ ہمارا عنوان ہے جنات کے انسانوں پر اثرات۔ میرے ساتھ تشریف رکھتے ہیں جناب جاوید احمد غامدی صاحب۔ السلام علیکم جاوید صاحب۔ وعلیکم السلام۔ جاوید صاحب، جنات جو تخلیق کیے گئے ہیں ان کی صلاحیتیں اور ان کی جو بھی اسکلز ہیں وہ بالکل انسانوں جیسی ہیں یا ان سے کچھ زیادہ ہیں؟ دیکھیے، ہمارے پاس کسی چیز کے بارے میں جاننے کے دو ہی ذریعے ہوتے ہیں، ایک یہ کہ ہم اپنے تجربے اور مشاہدے سے کسی چیز کو جانیں، جیسے ہم سائنسی تحقیق کرتے ہیں، یعنی سائنس کی پدا ہمارے اپنے تجربے اور مشاہدے ہی سے ہوتی ہے۔ ہم ایک چیز کو آنکھوں سے دیکھتے ہیں، ہمارے حواس اس کا ادراک کرتے ہیں، اس کے بعد پھر ہم آہستہ آہستہ اس کے اندر اترتے چلے جاتے ہیں، ہماری معلومات بڑھتی چلی جاتی ہیں، ہم تجربات کرتے ہیں معمل میں، لیبارٹری میں لے جا کے اس سے کچھ نئے حقائق معلوم ہوتے ہیں۔ تو ایک ذریعہ یہ ہے کہ ہم کسی چیز کو اپنے سامنے دیکھیں، اس کا جائزہ لیں، اس کی صلاحیتوں کا اندازہ کریں۔ جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ جو دنیا میں مخلوقات، مرئی مخلوقات ہیں، جیسے شیر، چیتے اور دوسری بہت سی مخلوقات ہیں، درخت ہیں، اسی طرح سے دنیا کے اندر جمادات ہیں، تو ان کا مطالعہ کیا جاتا ہے۔ صحیح ہے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ نیشنل جیوگرافک پہ وہ آپ کو بتاتے ہیں کہ وہ گھنٹوں بیٹھ کے یہ دیکھتے ہیں کہ ایک جانور کس طریقے سے بیہیو کرتا ہے، کیسے معاملات کرتا ہے، اس کی زندگی کے معمولات کیا ہیں، اس کے شکار کرنے کے طریقے کیا ہیں، اس کی جبلتوں کے کیا تقاضے ہیں، وہ کس طرح سے اپنے علاقے کا احاطہ کر کے رہتا ہے۔ یہ سارا مشاہدہ ہم کرتے ہیں، ہمارا علم اس سے بڑھتا رہتا ہے، ایک ذریعہ یہ ہے۔ دوسرے یہ ہے کہ کسی چیز کے بارے میں ہمیں اللہ تعالیٰ اپنے پیغمبروں کے ذریعے سے اطلاع دے۔ ہمارے پاس اللہ تعالیٰ کی کتابیں موجود ہیں، تورات موجود ہے، زبور موجود ہے، انجیل موجود ہے، اور اس کے بعد قرآن مجید موجود ہے۔ تو قرآن مجید سے ہمیں جنات کے بارے میں جو معلومات حاصل ہوئی ہیں وہی آخری معلومات ہیں، ٹھیک ہے، باقی سب چیزیں انسانوں کے تجربات اور مشاہدات ہیں۔ تو پہلے اس فرق کو سمجھ لینا چاہیے۔ ٹھیک، قرآن مجید نے ہمیں یہ بتا دیا ہے کہ جنات بھی اسی طرح ایک مخلوق ہیں جس طرح کہ ہم ایک مخلوق ہیں۔ یہ بتا دیا ہے کہ ہمارے وجود کی تخلیق، یہ جو ہمارا جسمانی وجود ہے یا حیوانی وجود ہے، اس کی تخلیق مٹی سے ہوئی ہے، اس کا ایک پورا کا پورا پروسیس بتایا، یعنی یہ تفصیل بتائی ہے کہ کس طریقے سے میں نے دریاؤں کے کنارے کی دلدل کے اندر سے انسان کو پیدا کرنا شروع کیا، کس طریقے سے میں نے اس کو پہلے مرحلے میں جنم دیا، پھر کس طرح اس کا اختلاط ہو کے میں نے اس کے جسمانی وجود کو ہر لحاظ سے درست کیا، پھر وہ کیا مرحلہ آیا جس کے بعد ہو سکتا ہے کہ وہ کئی نسلوں کے بعد آیا ہو، میں نے دو کا انتخاب کر کے ان میں اپنی روح پھونک کے انہیں انسانی شخصیت، ٹھیک ہے، تو ایک پورا کا پورا پروسیس بیان کر دیا گیا۔ لیکن وہ پروسیس یہاں سے شروع ہوتا ہے، ایک اگلا مرحلہ آتا ہے جس میں یہ بتایا جاتا ہے کہ جب حیوانی وجود پایا ہے، تکمیل کو پہنچ گیا، اس کے بعد میں نے نفخت فیہ من روحی، پھر میں نے اپنی ایک پھونک اس میں پھونکی جس کے نتیجے میں وہ ایک باشعور ہستی بن گیا۔ بالکل ٹھیک ہے، تو گویا انسان کی تخلیق کے یہ دونوں مرحلے بیان کر دیے گئے ہیں۔ صحیح، اس وقت بھی ماں کے پیٹ میں انسان کی جب پیدائش ہوتی ہے تو انہی مراحل سے گزرتا ہے۔ ٹھیک، جنات کے بارے میں یہ بتایا گیا ہے کہ اس کو مادے کی اس صورت سے پیدا کیا گیا ہے جس کو آپ قدیم تعبیر میں آگ کہتے تھے، آج ہم انرجی کہتے ہیں۔ ٹھیک، اچھا، مادے کے اوپر بھی جو کچھ ہم نے اب تک معلومات حاصل کی ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ ایک تو اس کی ٹھوس صورت جس میں ہم مثال کے طور پر کہتے ہیں یہ مٹی ہے، یہ بھی مادہ ہے، دوسری صورت وہ ہے جس کو ہم انرجی کہتے ہیں، میں نے عرض کیا کہ قدیم تعبیر ظاہر ہے کہ آگ ہی کی اختیار کی جا سکتی تھی، تیسری چیز یہ ہے جس کو ہم روشنی کہتے ہیں، لائٹ کہتے ہیں، نور کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے،
تو یہ دونوں مخلوقات یعنی انسان کو مٹی سے اور جنات کو آگ سے پیدا کیا گیا, آگ کی لپٹ سے پیدا کیا گیا, ایک شعلے سے پیدا کیا گیا, یہ قرآن مجید نے ہمیں بتا دی. ٹھیک, یہ بات بھی بتا دی قرآن مجید نے کہ یہ دونوں مخلوقات ارادہ اور اختیار لے کے آئیں, ان کا امتحان کیا جا رہا ہے, ان دونوں کے لیے جنت بھی اور دوزخ بھی ہے, ان دونوں کی طرف پیغمبر بھیجے گئے ہیں, ان دونوں کو اللہ نے اپنی تعلیم سے نوازا ہے. یہ بتایا ہے کہ ان دونوں نے اپنے اختیار کو استعمال کر کے صحیح رویہ بھی اختیار کیا, غلط رویہ بھی اختیار کیا. ٹھیک ہے, اچھا یہ بات بھی قرآن مجید نے بتا دی ہے کہ جنات ہم سے واقف ہوتے ہیں, ہمارے معاملات کو دیکھتے ہیں. مثال کے طور پر قرآن مجید جب نازل ہو رہا ہے تو اس وقت ایک بحث پیدا ہو گئی, اس کا جواب دیتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ جنات بہت اوپر جا کر سن گن لے لیتے تھے, یعنی اللہ تعالیٰ کے فرشتے جب اس کے احکام لے کے آ رہے ہوتے ہیں تو کچھ نہ کچھ بات سن لیتے تھے اور آ کے اپنے کاہنوں کو بھی بتاتے تھے, لیکن انہوں نے یہ محسوس کیا کہ بہت شدید پہرے لگا دیے گئے, اب وہ اوپر جاتے ہیں تو کوئی شہاب ان کا پیچھا کرتا ہے. پیچھا کرتا ہے, ٹھیک. انہیں تشویش ہوئی کہ یہ کیا ہوا ہے, ڈھونڈتے ڈھونڈتے پہنچے تو انہیں اندازہ ہوا کہ قرآن نازل ہو رہا تھا اور قرآن مجید کی حفاظت کے لیے یہ اوپر تک پہرے لگا دیے گئے تھے. اب ظاہر ہے کہ یہ ایک وہ دنیا ہے جس کو ہم نہیں جانتے, جس کے بارے میں بڑی تفصیل سے اس کی تصویر کھینچ دی گئی ہے کہ یہ ایسے ہوتا تھا, اور پھر جنات نے قرآن مجید سنا اور سننے کے بعد اس پر تبصرہ بھی کیا, پھر یہ بھی بیان کیا گیا کہ انہوں نے اپنے ہاں جا کے اس کا ذکر بھی کیا. اچھا, اسی ذیل میں یہ بات بھی بیان ہوئی کہ انہیں یہ بھی معلوم تھا کہ اس سے پہلے ان لوگوں کے ہاں حضرت موسیٰ کی کتاب موجود تھی جس کے قانون کے مطابق معاملات کیے جا رہے تھے, یہ بات بھی معلوم ہو گئی. تو اس طرح بہت سی معلومات ہمیں حاصل ہو گئیں. باقی چیزیں کیا ہیں, ان کے اندر صلاحیتیں کیا رکھی گئی ہیں, وہ کیا کچھ کر سکتے ہیں, یہ احاطہ نہیں کیا گیا کیونکہ یہ قرآن کا موضوع نہیں ہے. ٹھیک, قرآن مجید میں یہ چیزیں اصلاً کسی دعوت کے پہلو سے زیر بحث آئی ہیں. کیوں زیر بحث آئیں؟ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اپنی دعوت اپنا پیغام پیش کیا تو عربوں میں سے بہت سے لوگوں نے آپ پر مختلف اتہامات لگائے. کسی نے کہا کہ یہ شاعر ہیں, کسی نے کہا یہ کاہن ہیں, اور بعض لوگوں نے کہا کہ یہ اصل میں شیاطین جن ہیں جو معاذ اللہ ان پر الہام کر دیتے ہیں. ٹھیک, اس موقع پر قرآن نے بتایا کہ جنات کا قرآن کے بارے میں تاثر کیا ہے, ان کو قرآن مجید کس طرح ملا, وہ اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں, اور قرآن کے نزول کے موقع پر ہم کیا اہتمام کرتے ہیں, یہ باتیں بتا دی گئیں. ٹھیک, اچھا اسی سورہ میں اگر آپ سورہ جن کو دیکھیں تو یہ بھی بتایا گیا ہے کہ انسانوں اور جنوں کے درمیان معاملات بھی ہوتے رہتے ہیں, انسان بھی ان سے رابطے کی کوشش کرتے رہتے ہیں اور وہ بھی انسانوں کے ساتھ معاملہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. کامیاب کتنے ہوتے ہیں, کتنے نہیں ہوتے, اس میں توہمات کتنے ہوتے ہیں, یہ قرآن مجید نے تفصیل نہیں بتائی. تو گویا قرآن مجید میں جب اس کا ذکر آیا ہے تو ان حقائق کو ایک مقصد سے بیان کرنے کے پیش نظر آیا ہے. باقی جتنی چیزیں ہیں وہ پھر آپ دوسری دنیا میں آ جائیے, انسانوں کے تجربات ہیں, انسان اپنے تجربات کو بیان کرتے ہیں. بے شمار لوگ ہیں جو آپ کو جنوں سے ملاقات کی کہانی سنا دیں گے, بہت سے لوگ ہیں جو کہیں گے ہمارے قبضے میں آئے ہوئے ہیں, بہت سے لوگ یہ بیان کریں گے آپ کے سامنے کہ ہمیں ان کے ساتھ یہ گفتگو کرنے کا موقع ملا ہے. یہ ظاہر ہے لوگوں کے دعوی ہیں, یعنی انہوں نے دعوے کر دیے. دنیا میں ہمیشہ انسان اپنے تجربات ایسے ہی بیان کرتا ہے, ان تجربات میں کتنی صداقت ہے ظاہر ہے اس کا سائنسی تجزیہ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. ان علوم کے ساتھ ابھی سائنسدانوں کی ویسی دلچسپی پیدا نہیں ہوئی. ٹھیک, اور جو لوگ یہ باتیں بیان کرتے ہیں اکثر و بیشتر یہ معلوم ہو رہا ہے کہ جھوٹ بول رہے ہیں, دھوکہ دے رہے ہیں, فریب کار ہیں, عطائی ہیں, لوگوں سے پیسے بٹورنے کے لیے ایسی باتیں کرتے ہیں. تو حتمی طور پر ان کے تجربات اور مشاہدات کی بھی تصدیق تصویب نہیں کی جا سکتی, لیکن ہمارے پاس جو علم کے ذرائع ہیں ان کے اندر ہی ہم رہ کے گفتگو کر سکتے ہیں. تو قرآن مجید سے جو باتیں معلوم ہوتی ہیں وہ میں نے آپ کی خدمت میں. ٹھیک ہے, قرآن مجید سے جاوید صاحب ہم ان تجربات کو چھوڑ دیتے ہیں, قرآن مجید ہی کو دیکھتے ہیں. قرآن مجید سے ہمیں یہ احساس ہوتا ہے کہ ان کی جو اسکلز ہیں, ان کی جو اللہ تعالیٰ نے انہیں جو ٹولز دیے ہیں وہ انسانوں سے زیادہ طاقتور اسکلز ان کے پاس ہیں. فار ایگزامپل قرآن ہمیں یہ بتاتا ہے کہ وہ تمہیں وہاں سے دیکھتے ہیں جہاں سے تم انہیں نہیں دیکھتے. فار ایگزامپل وہ آسمانوں میں جاتے ہیں اور خبر سن گن لے کر آ جاتے ہیں, انسان نہیں کر سکتا. یا فار ایگزامپل حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں وہ ہوتے تھے اور ان سے بڑی بڑی تعمیرات کروائی جاتی تھیں جو انسان کے بس میں نہیں تھیں, اس زمانے میں کرینز وغیرہ نہیں تھیں. تو اتنی پاورفل اسکلز ہونے کے باوجود یہ جو کہا جاتا ہے کہ اشرف جو ہے وہ تو انسان ہے, انسان جو ہے وہ زیادہ طاقتور ہے, یہ کس طرح سے ہے بات؟ اسی میں ذرا اس کا اضافہ بھی کر لیجیے, یعنی سیدنا سلیمان کے دربار میں جو مکالمہ ہوا ہے
تو آپ یہ دیکھیے کہ وہ اس کا فیصلہ کر دیتا ہے. انہوں نے یہ کہا کہ ملکہ بلقیس آنے والی ہے, اس کے آنے سے پہلے کون اس کا تخت میرے پاس لائے گا؟ صحیح ہے. تو ایک جن جو ان کے دربار میں تھا, جیسے کہ قرآن نے بتایا ہے کہ ان کے ہاں جنات بھی تھے, پرندے بھی تھے, ان کے ہاں دوسرے جانور بھی تھے, وہ ان کی بولیاں بھی سمجھتے تھے, ان کے ساتھ بات بھی کر سکتے تھے, تو ایک جن نے یہ کہا کہ میں ملکہ بلقیس کا تخت جب تک آپ اپنا دربار برخاست کرتے ہیں آپ سمجھ لیں کہ کوئی 4-5 گھنٹے میں لا دوں گا. یہ فاصلہ کتنا ہے؟ یہ کوئی 1500 میل کا فاصلہ ہے, یعنی اب تک ہمیں جو معلومات ہیں. تو اس نے کہا کہ میں لا کے پیش کر دوں گا آپ کے سامنے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ان کے پاس بہت غیر معمولی طاقتیں موجود ہیں. ٹھیک, اچھا اب انسان پر آ جائیے. فضلنا علی کثیر ممن خلقنا, ہم نے انسان کو اپنی بہت سی مخلوقات پر فضیلت دی ہے, یہ نہیں کہا سب پر فضیلت دی ہے. اچھا اچھا, لیکن انسان کے علم کی فضیلت کا ایک پہلو ہے, یعنی کچھ تو طاقتیں ہیں نا, مثلا شیر کو بڑی طاقت دی گئی, صحیح, وہ اپنے جبڑے سے 10 انسانوں کو اٹھا کے پھینک دے گا, صحیح, حملہور ہو جائے گا تو بعض اوقات تکہ بوٹی کر دے گا. ٹھیک, یہ طاقت تو ہے نا اس کے پاس. لیکن انسان اس کو گرفت میں لے لیتا ہے, وہ کیا چیز ہوتی ہے؟ اپنے علم سے. اچھا, اسی طریقے سے یہ جتنی مخلوقات ہیں دنیا میں, ہزاروں کی تعداد میں رہتی ہیں نا, اس سب کچھ کے باوجود جو کچھ ہم نے یہ تخلیق کر دیا ہے ان میں سے کوئی نہیں کر سکا. آپ یہ دیکھیں کہ ہم نے اسی خدا کی دنیا کے اندر سے کیا کچھ نکال کے پیش کر دیا, اس کے قوانین دریافت کر لیے. ہو سکتا ہے انہوں نے بھی کر لیے, وہ خود ہمیں نظر نہیں آتے تو ان کی تخلیق بھی نظر نہیں آتی. میں ابھی گزارش کرتا ہوں. اچھا, یہ سب کر لیا ہم نے. صحیح, اچھا اس کی انتہا یہ ہے کہ جو چیزیں آپ تصور نہیں کر سکتے تھے وہ آج واقعہ بن چکی. ہم اس وقت گفتگو کر رہے ہیں, ہم اس پوزیشن میں آ گئے ہیں کہ یہ ساری گفتگو انہی حرکات و سکنات کے ساتھ ہمارے پورے وجود کو اٹھا کر, اس پوری مجلس کو اٹھا کر ابھی مریخ پر سنا دی جائے. سنائی جا سکتی, سنائی کیا, دکھا دی جائے. صحیح ہے, یعنی جیسے ہم گفتگو کر رہے ہیں. تو یہ ہم نے علم کے کمالات دکھائے ہیں. اب حضرت سلیمان کے اسی دربار میں چلے جائیے, اس میں بھی یہ معاملہ ہوا کہ جب اس جن نے یہ کہا کہ میں ملکہ بلقیس کا تخت اس وقت تک لا سکتا ہوں جب تک آپ کا دربار برخاست ہوتا ہے, اس کے بعد قرآن کہتا ہے کہ ان کے دربار میں ایک انسان تھا, الذی عندہ علم من الکتاب, جس کے پاس اللہ کے قانون کا ایک علم تھا, اس نے کہا میں چشم زدن میں لا دیتا ہوں اور دیکھا تو سامنے پڑا ہوا ہے. تو اس وجہ سے تقابل کئی چیزوں میں آپ کر سکتے ہیں جہاں وہ ہم سے بہت برتر ہیں. ہو سکتا ہے کہ بہت سی چیزیں ایسی ہوں جس میں ہم بہت برتر ہیں. تو چند چیزیں جو ہم سمجھ سکتے ہیں, یعنی میں نہ کسی چیز کی نفی کر رہا ہوں نہ اس بات, جو باتیں میں نے عرض کی ہیں وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر مخلوق کو کچھ غیر معمولی صلاحیتیں دی ہوتی ہیں. جو مخلوقات ہماری تابع ہو جاتی ہیں ان کو بھی بعض ایسی صفات حاصل ہیں کہ جو ہمیں حاصل نہیں ہیں. یعنی آپ کتوں ہی کے بارے میں صرف مطالعہ کریں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ ان کی حسیات کیسی غیر معمولی ہیں. گھر میں رہنے والی بلی کا مطالعہ کریں تو معلوم ہوگا کہ اس کی دیکھنے کی صلاحیت کیا ہے اور آپ کی دیکھنے کی صلاحیت کیا ہے. یعنی یہ اللہ تعالیٰ نے یوں نہیں کیا ہوا کہ جس مخلوق کو کوئی فضیلت دی ہے تو ہر لحاظ سے فضیلت دے دی ہے, بلکہ آپ اگر غور کریں تو یہ فضیلت تقسیم کر دی. یعنی جانوروں کے بارے میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ ان کو بعض ایسی چیزیں حاصل ہیں جو ہمیں حاصل نہیں. بعض اوقات بعض جانوروں کی سونگھنے کی صلاحیت ایسی غیر معمولی ہے کہ حیرتناک ہو جاتی. تو جنات کو بھی کیا کیا چیزیں حاصل ہیں, چند کی ہم نے مثالیں دے دیں, اور بھی بہت سی ہوں گی. تاہم ایک چیز ایسی ہے جس میں یہ صاف معلوم ہوتا ہے کہ انسان کو بڑی غیر معمولی برتری حاصل ہے, اور وہ یہ ہے کہ اس کے اندر استنتاج اور استنباط کی اور قوانین کو سمجھنے کی کچھ غیر معمولی صلاحیت رکھی گئی ہے, بظاہر یہ معلوم ہوتا ہے. اور میں جب سیدنا سلیمان کے دربار کا یہ مکالمہ پڑھتا ہوں تو مجھے یہ احساس ہوتا ہے کہ اس میں جنات بھی ہمارا مقابلہ نہیں کر سکتے. آڈینس کی طرف چلتے ہیں, کوئی سوال؟ سر میرے سوال کے دو حصے ہیں, کہ جنات جو ہیں وہ انسانوں پر ٹینجیبل فارم پہ اثر کرتے ہیں یا کہ ایبسٹریکٹ فارم میں, مطلب ایک کیفیت کے طور پر. کیونکہ اگر تو یہ مطلب ٹینجیبل فارم میں ہے تو آگ کا بنا ہوا جن انسانی جسم کے اندر کیسے سما سکتا ہے, اور اگر یہ کوئی فیلنگ یا کیفیت ہے تو پھر جب عامل حضرات تشدد کرتے ہیں متاثرہ شخص پر تو وہ جن پر اس کا اثر کیسے ہوتا ہے؟ یہ بات یہ ہے کہ میں تو ان چیزوں کا ماہر نہیں ہوں, اس لیے جن نکال کے تو نہیں دکھا سکتا. البتہ یہ عرض کر سکتا ہوں کہ جو لوگ اپنے مشاہدات بیان کرتے ہیں وہ مشاہدات دنیا ہمیشہ سے سنتی آ رہی ہے, ہم نے کتابوں میں بھی پڑھے ان کی تفصیلات. اگر آپ چاہیں
تو تاریخ کی روشنی میں بیان کی جا سکتی ہیں. بڑے بڑے غیر معمولی واقعات ہیں جو مورخین نے ریکارڈ کیے, جنات کے واقعات. صحیح. یہ ابھی میں نے سیدنا سلیمان کے دربار کی جو کیفیت سنائی ہے یہ قرآن مجید میں بیان ہوئی ہے. اچھا, اسی طرح کا معاملہ جو ہے وہ بعض پرانی کتابوں میں بھی آپ کو مل جائے گا. آج بھی آپ کسی کے پاس بیٹھ جائیں تو وہ آپ کو بہت سی باتیں سناتے ہیں. ہمارے لیے میں نے پہلے یہ گزارش کر دی کہ دو ہی طریقے ہیں. ایک یہ کہ ہم کسی چیز کے بارے میں اللہ کی کتاب کو دیکھیں, اگر اس میں وہ موضوع بنا ہے. ٹھیک ہے, یعنی اللہ کی کتاب یہ چیزیں بتانے کے لیے نہیں آئی, لیکن بعض موقعوں کے اوپر دین کے حوالے سے کوئی چیز موضوع بن جاتی ہے. تو موضوع بنا ہے تو کچھ معلومات ہم کو حاصل ہو گئی, دوسرے انسانوں کے تجربات ہیں. قرآن ہمیں یہ بتاتا ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں, وہ ہمارے دلوں میں وسوسے ڈالنے کی پوزیشن میں ہوتے ہیں. اچھا, بعض روایات سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ جو ایک میڈیم ہے ہمارے اندر کہ ہمارا نفس چیزوں کو ممثل کرتا ہے. آپ نے دیکھا نا جب ہم خواب دیکھتے ہیں تو کیا ہوتا ہے, یعنی جیسے ہی ہم سوتے ہیں تو ہمارا نفس چیزوں کو ڈرامیٹائز کرنا شروع کر دیتا ہے, اسی سے خواب بننا شروع ہو جاتے ہیں. جسم پر گزرنے والی کیفیات کو تمثیل کی صورت دے دے گا, ہمارے خیالات کو تمثیل کی صورت دے دے گا, آرزوؤں اور تمناؤں کو تمثیل کی صورت دے دے گا, تحت الشعور لا شعور میں پڑی ہوئی چیزوں کو یہی شکل دے دے گا. یعنی یہ ہمارے خوابوں کا عمومی تجزیہ ہے. انہی خوابوں میں ہمیں یہ بتایا ہے قرآن مجید میں کہ کبھی کبھی ایسے بھی ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس میڈیم کو استعمال کر کے انسان کی رہنمائی کر دیتے ہیں. سیدنا یوسف کا خواب ہے, بادشاہ کا خواب ہے, نانپس کا خواب ہے, یہ بیان ہوا ہے نا قرآن مجید میں, صاف نظر آ رہا ہے کہ یہ خواب اللہ تعالیٰ نے دکھائے. اچھا, ان میں بھی طریقہ یہی اختیار کیا گیا کہ گویا اس میڈیم کو استعمال کر کے چیزوں کو ممثل کر کے دکھا دیا گیا. اگر آپ ان خوابوں کو پڑھیں سورہ یوسف میں, تو اب مثال کے طور پر یہ کہ میرے سر کے اوپر روٹیوں کا ٹوکرا ہے اور اس میں سے پرندے کھا رہے ہیں. صحیح. وہ اس بات کی تمثیل تھی کہ یہ سر اڑا دیا جائے گا, پھانسی دے دی جائے گی. اچھا, اسی طرح اور بہت سی چیزیں ہیں کہ جو آپ کو قرآن مجید سے معلوم ہو جاتی ہیں کہ کیسے ہمارے باطن میں یہ جو صلاحیت ہے چیزوں کو تمثیل میں ڈھالنے کی, اس کو اللہ تعالیٰ استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے, رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب دکھائے گئے, یہ معلوم ہے کہ بیت اللہ آپ کی تولیت میں آ جائے گا, مسلمان جائیں گے اور وہ احرام باندھے ہوئے اور سر مڑاتے ہوئے اور قصر کرتے ہوئے وہاں پہ عمرہ کریں گے, اس کو ایک خواب کی صورت میں دکھایا گیا. سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا خواب بیان ہوا ہے, یعنی جب ان سے یہ تقاضا کیا گیا کہ وہ اپنے بیٹے کو بیت اللہ کے لیے وقف کر دیں, تو اس کو بھی ایک تمثیل میں ڈھال کے یہ دکھایا گیا, گویا وہ اپنے بیٹے کو ذبح کر رہے ہیں. اس سے معلوم ہو گیا نا یہ بات, یہی معاملہ شیاطین جن بھی کر لیتے ہیں, یعنی وہ بھی ہمارے اندر خطور کرتے ہیں اور وسوسہ ڈال کے ہمارے اسی میڈیم کو استعمال کر لیتے ہیں بعض موقعوں کے اوپر. یہ باتیں تو ہمیں معلوم ہو گئی. اب رہ گئی یہ بات کہ یہ جو عامل حضرات بیان کرتے ہیں یا جو کہانی سناتے ہیں اس کی کیا نوعیت ہے. بے شمار معاملات جن کے بارے میں پہلے یہ خیال کیا جاتا تھا کہ کسی پر جن آ گیا ہے, اب جدید سائنس نے ہمیں بتا دیا کہ وہ نفسیاتی امراض ہوتے ہیں. وہ جن ایک معمولی سی دوا سے بھاگ جاتا ہے, یہ بھی ہو گیا. لیکن بہت سی چیزیں ابھی تجربے سے گزریں گی اور ہو سکتا ہے کوئی نئے حقائق ہمارے سامنے آ گئے. جتنا علم اس وقت تک ہمارا ہے ہم وہی بیان کر سکتے ہیں. ان کا جو سوال تھا اس میں یہ چیز تھی کہ جو جنات کے جو اثرات ہوتے ہیں وہ ٹینجیبل فارم میں ہوتے ہیں یا کیفیت ہوتی ہے صرف, یعنی کہ کیا جنات کے پاس یہ پاور ہوتی ہے کہ وہ انسان کو مار سکتا ہے, انسان کے کسی جسم کے حصے کا نقصان پہنچا سکتا ہے؟ کیونکہ آپ نے جن چیزوں کا حوالہ دیا کہ وہ سائنس بتاتی ہے کہ وہ نفسیاتی امراض ہوتے ہیں, یقیناً ہوتے ہیں نفسیاتی امراض, لیکن کوئی ایک آدھ فیصد ایسا ضرور ہوتا ہے کیس کہ جس میں ڈاکٹرز اور جو ماہر نفسیات ہوتے ہیں وہ بھی کہتے ہیں کہ جی یہ ہمارے پاس اس کا علاج نہیں ہے, اور اس کا علاج پھر وہی روحانی طریقے سے اس کا علاج کیا جاتا ہے. گویا کوئی نہ کوئی افیکٹ ہوتا ضرور ہے, اور وہ ایک روایت ہے نا کہ شیطان تمہارے بلڈ میں دوڑتا ہے, خون کی طرح دوڑتا ہے تمہاری رگوں میں, تو اس کا مطلب نفوذ تو کر جاتا ہے. کوئی نہ کوئی جنات یا ایسی کوئی چیزیں, ان کی اسکلز ایسی ہیں کہ وہ انسان کی باڈی میں نفوذ کر جاتی ہیں. نہیں, یہ جو روایت ہے اس کا تو یہ مطلب نہیں ہے. اس میں یہ نہیں بیان کیا گیا کہ شیطان ہمارے اندر گھس جاتا ہے, اس میں تو یہ بیان کیا گیا کہ شیطنت یعنی انسان کا غلط رویے اختیار کرنا, انسان کا اپنی خواہشات کے حق اپنی لگام دے دینا, یہ جو دائیات ہیں انسان کے اندر, جی وہ اصل میں ہمارے اندر خون کی طرح گردش کر رہے ہیں. ٹھیک. شیطان کیا کرتا ہے, وہ قرآن نے بتا دیا ہے کہ وسوسے ڈالتا ہے. ٹھیک. یعنی شیاطین جن. ٹھیک. شیطان انسانوں میں بھی ہوتے ہیں جنوں میں بھی ہوتے ہیں, دونوں اپنے کام کرتے ہیں. تو اتنی بات تو ہمیں معلوم ہے. اب رہ گئی یہ بات کہ جو عامل حضرات کہتے ہیں کہ اس طرح وہ اندر چلے جاتے ہیں, قبضہ کر لیتے ہیں, گرفت میں لے لیتے ہیں, میں نے عرض کیا کہ یہ ابھی دعوے ہیں, ان کے بارے میں آپ حتمی طور پر کچھ نہیں کہہ سکتے.
تاہم حتمی طور پر انکار بھی نہیں کر سکتے ہم، ایسا ہی کرنا چاہیے۔ ٹھیک، دیکھیے بات یہ ہے کہ بہت سے معاملات کو دیکھنے کے بعد اندازہ ہوا کہ یہ تو نفسیاتی امراض تھے، ٹھیک ہے، دوا دی ٹھیک ہو گیا۔ اچھا، جو آپ نے 1% 2% بیان کیا ایکسپلین نہیں ہوئے، ڈاکٹر حضرات بھی پریشان ہو کے رہ گئے، صحیح، اچھے سائیکیٹرسٹ بھی کچھ نہیں کر سکے، تو یہ ہو سکتا ہے کہ اس کے وجوہ و اسباب ابھی دریافت نہ ہوئے ہو جائیں، تو اس کی بنیاد پر بھی آپ اس دعوے کی تصدیق نہیں کر سکتے۔ ٹھیک، تو ہمیں اسی جگہ کھڑا رہنا چاہیے جس جگہ ایک سچا طالب علم کھڑا ہوتا ہے۔ جو باتیں اللہ کی کتاب سے معلوم ہوئیں وہ ایک حق ہے، وہ ہم نے بیان کر دیا۔ وہ باتیں جو انسان بیان کرتے ہیں وہ ایسے ہی ہے جس طرح انسان دواؤں کے بارے میں اپنے تجربات بیان کرتا تھا، پھر آپ ان دواؤں کو اٹھاتے ہیں، لیبارٹری سے گزارتے ہیں، ان کا تجزیہ کرتے ہیں، ان کے اجزاء الگ کرتے ہیں، کبھی تصدیق ہو جاتی ہے، کبھی تکذیب ہو جاتی ہے۔ ٹھیک ہے، کبھی معلوم ہوتا ہے کہ یہ جو چیز کہا جا رہا تھا کہ اس کے اثرات ہوتے ہیں۔ اب یہ دیکھیے، اس پر سائنس میں بڑی تحقیق کی گئی کہ کیا انسان پر محض اس احساس کے بھی اثرات ہوتے ہیں کہ وہ دوا لے رہا ہے، تو پانی دے کر دیکھا گیا پلاسیبو ایفیکٹ ہے نا، پلاسیبو ایفیکٹ ہوتا ہے، اسی کو کہا جاتا ہے جی۔ یہ کیا چیز ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان اپنے اندر ایک غیر مرئی شخصیت رکھتا ہے جو صرف جسمانی نہیں ہے، اس کے اوپر نفسیاتی روحانی اثرات بھی ہو جاتے ہیں۔ تو اس طرح کی جتنی چیزیں ہیں یہ ظاہر ہے ایک سائنسی طریقے سے قاعدہ بن جائے، آپ کو لیبارٹری میں دکھائی جا سکیں، اس موقع پر پھر ہم کہتے ہیں اب یہ حتمی ہو گئی ہے، اب بڑی حد تک یقینی علم حاصل ہو گیا ہے۔ لیکن جب تک ایسا نہیں ہوتا اس وقت تک یہ مطالعے کی چیزیں ہیں، ان کا انکار بھی نہیں کرنا چاہیے، اقرار کی بھی کوئی وجہ نہیں ہے، اور وہ طریقہ اختیار کرنا چاہیے جو سچے طالب علم کا طریقہ ہے کہ آپ دنیا میں جتنے علوم و فنون ہیں ان کو پڑھتے ہیں، ان کو دیکھتے ہیں، جو چیزیں سائنس کے درجے میں آ جاتی ہیں ان کو علم قرار دیتے ہیں، باقی چیزوں پر اپنی تحقیق اور اپنا غور و خوض جاری رکھتے ہیں۔ میں اسی طریقے کو پسند کرتا ہوں۔ ٹھیک ہے جی، پہلا سوال یہ ہے کہ سائنس نے ہر قسم کی مخلوقات کا علم ہمیں دیا ہے، غیر مرئی ہوں، مطلب جراثیم ہیں، اس طرح کی چیزیں ہیں، اس کے بارے میں اس نے بتایا کہ وہ ہیں، اسی طرح جانوروں کی بہت ساری چیزیں ہمیں جو انسان نہیں جانتا، جن کا علم نہیں ہے اس تک وہ پہنچے، لیکن جن کے بارے میں ہمیں سائنٹیفکلی کوئی اس طرح کی چیز نہیں ملتی۔ پہلا کوشچن تو یہ ہے کہ سائنس کی اس نارسائی کی کیا وجہ ہے؟ دوسرا سوال میرا شیطان کے بارے میں ہے، جس کے بارے میں قرآن نے بتا دیا کہ وہ جن تھا، اس کے بارے میں عام رائے یہی ہے کہ وہ ابھی زندہ ہے، تو یہ فضیلت، اگر فضیلت ہے تو وہ شیطان کو کیوں حاصل ہے؟ ابھی تک سائنس مادیات پر تحقیق کرتی ہے، یعنی جراثیم کیسے دریافت ہوئے ہیں، اس میں ہم نے اپنی دیکھنے کی صلاحیت کو بڑھا لیا ہے، اس کا نتیجہ یہ نہیں نکلا کہ ہم کسی غیر مادی چیز کو دیکھنے میں کامیاب ہو گئے۔ یعنی دنیا میں ایک چیز ہمارے سامنے مادے کی صورت میں ہے، مادہ مختلف صورتیں اختیار کرتا ہے، جس کو میٹر کہتے ہیں آپ۔ اس میں بعض چیزیں ایسی ہیں کہ جو ہماری اس آنکھ سے بھی نظر آ جاتی ہیں، اس ہاتھ سے بھی چھوئی جا سکتی ہیں، بہت سی چیزیں ایسی ہیں کہ جو ہماری اس آنکھ سے نظر نہیں آتی، ٹھیک ہے، لیکن ہم نے جب ان کی صلاحیت بڑھا لی آلات سے، وہی علم جو انسان کو دیا گیا ہے، جب اس نے اپنی صلاحیت بڑھا لی تو اس نے ان چیزوں کو بھی جان لیا، ٹھیک ہے، اور اب اس کے بارے میں معلومات ہیں۔ ٹھیک، اس دنیا سے سائنس ابھی نکلنے کے لیے تیار نہیں ہوئی، یعنی نفس کا مطالعہ یہ بھی ایک بہت بڑا موضوع ہے، دنیا میں صرف مادہ نہیں ہے، نفس بھی ہے، اس کا مطالعہ کرنے کے لیے بھی انسان ابھی تیار نہیں ہوا۔ جنات کے معاملے میں بھی زیادہ تر سائنس کا مزاج یہ رہا ہے کہ وہ اس کو توہمات قرار دے کر رد کر دیتی ہے، ایسا نہیں ہے کہ علمی طریقے سے ان چیزوں کا بھی بہت جائزہ لیا گیا ہو۔ جو دعویٰ کرنے والے لوگ ہیں وہ اپنے آپ کو سائنسی مطالعے کے لیے پیش کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتے، تو یہ مشکلات ہیں جس کی وجہ سے، یعنی کچھ تو سائنس کا مزاج رکھنے والے لوگوں کی عدم دلچسپی، اور کچھ جو لوگ یہ باتیں کرتے ہیں ان کا عدم تعاون، دونوں چیزیں مل کے اس معاملے کو ابھی بھی ایک اسرار بنائے ہوئے، لیکن یہ وجہ ہے اس کی بنیادی طور پر۔ ٹھیک، اس میں ذرا سا آپ وضاحت کر دیجئے گا، آپ نے فرمایا کہ سائنس جو ہے وہ مادی علوم کی طرف وہ جو ہے وہ تحقیق کرتی ہے، جو چیز اسے آنکھوں سے نظر نہیں آتی وہ آلات کے ذریعے سے دیکھ لیتی ہے، لیکن وہ مادی چیز حواس کے ذریعے، حواس کے ذریعے سے آنکھیں بھی یہ کام کرتی ہیں، ہماری چھونے کی حس بھی یہ کام کرتی ہے، سننے کی حس بھی کام کرتی ہے، ٹھیک، جتنے بھی ہمارے حواس ہیں، سائنس اصل میں علم بالحواس ہی سے آگے بڑھ رہی ہے، صحیح ہے، ابھی تک اس کی ساری تگودو یہی ہے، بلکہ بعض اوقات وہ یہ دعویٰ کر ڈالتی ہے کہ شاید اس سے آگے کچھ بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے، لیکن اپنا ایک دائرہ اس نے مقرر کر رکھا، اس میں اس کی اکتشافات بے پناہ۔ وہ دائرہ جو آپ فرما رہے ہیں، وہ آپ نے فرمایا کہ وہ مادی جو دنیا ہے اس سے متعلق ان کا وہ دائرہ ہے،
لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ ہم نے ابتدا میں گفتگو میں یہ کہا تھا کہ جو جنات ہیں وہ ان کا جو سورس ہے، ان کی جو تخلیق ہے وہ انرجی ہے. سائنٹسٹ جو ہیں وہ صرف مادے پر نہیں، انرجی پر بھی ریسرچ کرتے ہیں. یہ لائٹ کے سارے قوانین سائنس نے دریافت کیے، ہیٹ انرجی کے بارے میں، پوٹینشیل انرجی، کائنیٹک انرجی، میکینیکل انرجی، کیمیکل انرجی، ساری انرجیز کے قوانین موجود ہیں. اور یہاں تک کہ جو لائٹ ہے اس کے اندر اسپیکٹرم اگر آپ دیکھیں تو ایک ویزیبل لائٹ اسپیکٹرم ہے جو ہمیں اپنی آنکھوں سے نظر آتا ہے، ایک انویزیبل کی پوری دنیا ہے جس میں کہ یہ ریڈیو ویوز ہیں، یہ موبائل ویوز ہیں، کمیونیکیشن ہے، مائکرو ویوز ہیں. یہ ساری سائنس نے دریافت بھی کی ہیں اور ان کے ذریعے سے یہ ہمارے جیب میں جو موبائل پڑا ہوا ہے یہ انرجی ہے پوری، اس کے پورے قوانین موجود ہیں. تو کیا وجہ ہے کہ الٹرا وائلٹ ریز بھی ہیں اور انفرا ریڈ ریز بھی ہیں، کیا وجہ ہے کہ وہ انرجی جس سے کہ جنات بنے ہوئے ہیں صرف اسی انرجی کو ہم ریسرچ نہیں کر پائے؟ ہم تو انرجی میں کر رہے ہیں نا ریسرچ، سائنس کر رہی ہے. مادیات کی دنیا میں بھی ابھی بہت سی چیزیں ہمارے لیے اسرار ہی ہیں. ابھی تو دیکھیے دنیا بلیک ہولز پر گفتگو کر رہی ہے، یہ معلوم ہی نہیں ہو رہا کہ ڈارک میٹر کیا چیز ہے، کس طریقے سے چیزیں اس میں گم ہو جاتی ہیں. تو دنیا میں آپ کے کچھ حدود ہیں جن کے اندر آپ کام کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے جو اطلاع ہم کو دی ہے یہ بتا دیا ہے. البتہ جی جو آپ نے بات کی ہے اس سے یہ حوصلہ ضرور ہونا چاہیے کہ اگر وہ انرجی سے بنے ہیں، آگ سے بنے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مادے ہی کی ایک فارم ہے کہ جس سے ان کی تخلیق بھی ہوئی ہے. تو اگر ہم نے یہ بہت سی چیزیں دریافت کر لی، یہ کیسے دریافت کی گئی ہیں؟ یہ آثار سے دریافت کی گئی ہیں. صحیح ہے، اگر آپ ان کی تاریخ پڑھیں تو آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ ایسا ہی ہوا ہے. یعنی کسی چیز کے آثار ہمارے سامنے آ رہے تھے، ہم نے آثار کو پکڑا اور جب پیچھے گئے تو کوئی شعاع دریافت ہو گئی، کوئی ریز دریافت ہو گئی، کوئی نئی دنیا ہمارے سامنے آ گئی. اسی طریقے سے ہم نے کچھ آثار کو دیکھا، جب ان کے پیچھے ہم نے تحقیق کرنا شروع کی تو قوانین دریافت ہو گئے. ان کی بنیاد پر ہم نے بہت سی چیزیں دیکھنے کو. تو یہ جو بجلی ہے یہ بھی چلتی ہوئی نظر تو نہیں آتی، غیر مرئی ہے، انویزیبل ہی ہے. لیکن اس کے باوجود ہم نے اس کے اثرات نہ صرف یہ کہ دریافت کیے بلکہ خود اس کو بھی گرفت میں لے لیا. اب اگر آج انسان یہ کہے کہ یہ جو ایک بہت بڑی طاقت اللہ تعالیٰ نے رکھی ہوئی تھی، میں نے اس کو اپنے قابو میں کر لیا، تو کیا بعید ہے کہ کسی دن انسان اس میں بھی کامیاب ہو جائے؟ یعنی اس کی نفی نہیں کی جا سکتی. میں نے یہ گزارش کی ہے کہ ابھی زیادہ التفات نہیں پیدا ہوا، یعنی ان چیزوں کو انسان زیادہ موضوع بناتا ہے جس کا اثر اس پر آ جاتا ہے. اب ہمارے جو عامل حضرات ہیں یا ان علوم کے ماہرین اپنے آپ کو کہتے ہیں، وہ بھی اگر ان اثرات کا پیچھا کرنے دیں. میں نے دو باتیں کہیں، ادھر بھی عدم دلچسپی ہے، ادھر عدم تعاون ہے. ٹھیک، یعنی آثار کا پیچھا کرنے دیں نا. مثلاً ایک آدمی ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ اس کے اوپر جن کا سایہ ہے. اچھا، اس کے کچھ آثار ہوں گے، ان آثار کا سائنسی طور پر تعاقب کرنے دیں، اور جو وہ نتیجہ نکال کے دکھا رہے ہیں اس کی بھی سائنسی تحلیل کرنے دیں، اور کرنے والے بھی دلچسپی لیں اور اس کا پیچھا کریں، تو ہو سکتا ہے کہ بہت سی نئی چیزیں دریافت ہو جائیں. ہمیں جو تعلیم دی گئی ہے وہ بڑی غیر معمولی تعلیم ہے کہ یہ جس چیز کو ابھی ہم اپنی گرفت میں نہیں لے سکے، چھوٹتے ہی اس کا انکار نہ کر دیں. اچھا، دوسرا ان کا کوشچن یہ تھا کہ وہ جو شیطان ہے جو کہ جنات میں سے ہی تھا، وہ کیا ابھی تک زندہ ہے؟ یعنی وہ ان کا اشارہ اس عزازیل کی جانب ہے کہ کیا وہ ابھی تک زندہ ہے، اور اگر زندہ ہے تو یہ جو فضیلت ہے، انہوں نے فضیلت کا لفظ استعمال کیا کہ فضیلت اس کے لیے کیوں ہے؟ دیکھیے، میں نے اس سے پہلے اصول میں یہ بتا دیا کہ فضیلت کی بحث نہیں کرنی چاہیے. فضیلت تو بہت سی چیزوں میں، شیر کو مجھ پر حاصل ہے، بلی کو مجھ پر حاصل ہے، ایک چھوٹے سے چوہے کو مجھ پر حاصل ہے، ایک پرندے کو مجھ پر حاصل ہے. یعنی میں اتنی تگود کرنے کے بعد کہیں اڑنے کے قابل ہوا ہوں، وہ بھی لوہے کے ایک پنجرے میں بیٹھ کر. وہ اٹھتا ہے اور اٹھ کے آسمان میں پرواز بھرتا ہے اور چلا جاتا ہے. آپ نے کبھی عقاب کو اڑتے ہوئے دیکھا ہے؟ یعنی کبھی اس کو لینڈ کرتے ہوئے دیکھا ہے جب وہ نیچے آتا ہے؟ وہ ایک قدرت کا شاہکار ہے، میں ان میں سے کچھ بھی نہیں کر سکتا. اس لیے فضیلت کا مسئلہ نہیں ہے. یعنی اللہ تعالیٰ نے یہ دنیا اس اصول پر نہیں بنائی کہ کسی ایک کو ساری فضیلتیں دے دیے. آپ دیکھیں انبیاء علیہ السلام کے بارے میں بھی کیا ارشاد فرمایا ہے کہ ہم نے ان میں سے کسی کو کسی پر اور کسی کو کسی پر فضیلت دی، پھر اس کی مثالیں بھی دے دی ہیں. تو اللہ تعالیٰ کی دنیا میں یہ فیصلہ کرنا کہ ساری فضیلتیں مجھے یا فلاں کو حاصل ہیں، یہ ٹھیک نہیں ہے، یہ اپروچ ہی ٹھیک نہیں ہے. جنات کی عمر کیا ہے کوئی معلومات نہیں، یعنی ہم نہیں جانتے. دیکھیے ہماری عمر طے ہے کم و بیش، قدیم صحیفوں کو دیکھیں تو معلوم ہوتا ہے کہ پہلے بہت زیادہ تھی. سیدنا نوح علیہ السلام کی عمر بیان ہوئی ہے، سیدنا آدم کی عمر بیان ہوئی ہے، ان کے بچوں کی عمریں بیان ہوئی ہیں. تو قدیم تاریخ میں معلوم نہیں عمریں زیادہ رہی ہوں. جنات کی عمر کیا ہے ہم کچھ نہیں جانتے.
یہ بات کہ وہ کوئی ابدی عمر لے کے آئے ہیں بظاہر قرینے قیاس نہیں ہے. ٹھیک. اچھا اگر فرض کر لیجئے کہ عمر پوری کر کے وہ عزازیل رخصت ہو چکا ہے تو کوئی بعیدہ قیاس نہیں ضروریت ہوگی. اور اگر عمر اس کی کوئی لاکھ سال چل رہی ہے تو انسانوں کی عمر اس دنیا میں کتنی ہے؟ اب جو جدید تحقیقات ہیں وہ یہ بتا رہی ہیں کہ کوئی 180,000 سال آپ پیچھے چلے جاتے ہیں. اس میں بھی آپ تعین سے نہیں کہہ سکتے کہ موجودہ باشعور انسان کی زندگی اس وقت شروع ہوئی ہے یا انسان کے کسی حیوانی پس منظر کی زندگی اس وقت شروع ہوئی. ٹھیک ہے. پہلے عام طور پر کہا جاتا ہے یہ 30,000 سال کی مدت ہے. اچھا قدیم صحیفوں کی روشنی میں جو تاریخ جیوز کی ہے یہود کی اس میں لوگ 7-8,000 سال کا حساب لگانے کی کوشش کر رہے تھے. انسانی تہذیب کی تاریخ 5,000 سال سے پیچھے نہیں جاتی. تو اس وجہ سے یہ ہماری کچھ محدودیتیں ہیں جن کے اندر ہی ہم کوئی رائے قائم کر سکتے ہیں. اس میں حتمی طور پر ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. لیکن یہ ایمان رکھنا کہ وہ کوئی ازلی ابدی مخلوق ہے ہمیشہ سے ہے ہمیشہ رہے گا یہ چیز کسی طرح بھی ٹھیک ہے. اس کی بھی ایک عمر ہوگی اور وہ ہو سکتا ہے پوری ہو گئی ہو سکتا ہے بھی نہ ہوئی. ٹھیک ہے جاوید صاحب یہ کہاں تک درست ہے کہ یہ جو کہا جاتا ہے کہ جب بھی کوئی انسان پیدا ہوتا ہے تو اس انسان کے ساتھ ہی ایک جن پیدا ہوتا ہے جو اس کا ہمزاد کہلاتا ہے یا اس کا قرین کہلاتا ہے اور وہ زندگی بھر اس کے ساتھ رہتا ہے اور پھر جب انسان اس دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے تو پھر وہ الگ ہو جاتا ہے؟ یہ کہاں تک درست ہے؟ یہ بھی لوگوں کا ایک وہم ہے وہ جو بیان کرتے ہیں. قرآن مجید میں یا کسی صحیح حدیث میں ایسی کوئی بات بیان نہیں. میں نے بار بار توجہ دلائی ہے کہ ہمارے پاس علم کے ذرائع دو ہی ہیں, یا ہمارا تجربہ اور مشاہدہ جس کو پھر ہم سائنسی علم میں بدل دیتے ہیں تحقیق کرنے کے بعد, اور یا اللہ تعالیٰ. قرآن نے لفظ قرین استعمال تو کیا ہے. وہ تو فرشتوں کے بارے میں کہا ہے. ٹھیک. ان کے بارے میں کہا ہے یعنی وہ جب لے کے جائیں گے تو اس وقت فرشتوں کے بارے میں تو ہمیں معلوم ہے کہ وہ ہم پر مقرر بھی ہیں وہ ہمارا حساب بھی لکھ رہے ہیں. قرآن مجید نے ان کا ذکر بھی کیا ہے. لیکن جنات کے بارے میں ایسی کوئی بات قرآن مجید میں نہیں ہے نہ کسی صحیح حدیث میں بیان ہے. جی جاوید صاحب میرا سوال یہ ہے کہ جادو ایک علم ہے تو اس علم کے استعمال میں کیا جنات ممد و معاون ہوتے ہیں یا انسان ہی اسے سیکھ کر منفی مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں؟ اب تک جو ہماری معلومات ہیں اس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ تین طرح کے علوم ہیں جن کو میں نفسی علوم سے تعبیر کرتا ہوں. یعنی ایک مادی علوم ہے اور ایک نفسی علوم ہے. نفسی علوم میں تین طرح کی چیزیں ہیں. ایک جادو ہے, یہ بہت ہی ادنا صورت ہے ان کی, اور یہ بالکل ایک علمی ہے, سیکھا جاتا ہے. اس کے سیکھنے والے لوگ آپ کو آج بھی مل جائیں گے, قدیم زمانے میں بھی ملتے تھے, قرآن مجید میں بھی ذکر ہوا ہے. یعنی جب سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے اپنا دعویٰ پیش کیا تو فرعون نے اپنے زمانے کے جادوگروں کو بلا لیا, انہوں نے ایک مظاہرہ بھی کر کے دکھا دیا. صحیح. اچھا قرآن مجید نے یہ بتایا ہے کہ اس وقت لوگوں پر کیا اثر ہوا. تو گویا ایک طرح سے یہ رہنمائی بھی دے دی ہے کہ جادوگر جو کچھ بھی کرتا ہے وہ کیسے کرتا ہے. یعنی وہ ہمارے متخیلے پر اثر انداز ہو جاتا ہے. ایک نوعیت کا نفسیاتی اثر اس کے اوپر ہوتا ہے. ہم اس متخیلے پر اثر کو اپنی عام زندگی میں مشاہدہ کرتے ہیں. الوژنز ہلوسینیشنز کیا چیزیں ہیں؟ وہ یہی ہوتا ہے کہ ایک خاص طرح کی صورتحال میں بعض اوقات ہمیں رسی بھی سانپ نظر آ رہی ہوتی ہے. تو اس طرح کی صورت جادوگر بھی پیدا کر دیتا ہے. دوسری کیا چیز ہے؟ دوسری یہ ہے جس کو قرآن مجید نے بیان کیا کہ ہم نے ہاروت اور ماروت پر ایک علم نازل کیا تھا, وہ بھی ایک نفسی علم ہے. اس کے بارے میں یہ بتایا گیا ہے کہ وہ علم بعض اوقات غیر معمولی نتائج دکھاتا ہے. اسی کی ایک مثال اس شخص کا واقعہ ہے جس کا بھی ذکر ہوا کہ جس نے سیدنا سلیمان کے دربار میں یہ کہا کہ میں چشم زدن میں ملکہ بلقیس کا تخت آپ کو لا دیتا ہوں. قرآن کہتا ہے اللہ ذی عندہ علم من الکتاب, اس کے پاس اللہ کے قانون کا ایک علم تھا جس سے کام لے کے اس نے یہ کر دیا. جیسے آج کے زمانے میں ہم یہ کہیں کہ سائنس کا ایک علم ہے جس کے ذریعے سے یہ روشنی ہو رہی ہے, جس کے ذریعے سے یہ گفتگو ہم کر رہے ہیں, دنیا تک پہنچ رہی ہے. تو بالکل اسی طریقے سے قرآن مجید نے اس کا تعارف کرایا. یہ دوسری چیز ہے. یہ علم کوئی برا علم نہیں ہے, اس کے اپنے اثرات و نتائج ہیں, لیکن یہ ایک دو دھاری تلوار ہے. یعنی انسان چاہے تو اچھے مقاصد کے لیے استعمال کرے, چاہے تو برے مقاصد کے لیے استعمال کرے. چنانچہ جہاں ہاروت و ماروت کا یہ واقعہ بیان ہوا ہے اور اس علم کا ذکر ہوا ہے, وہیں اللہ تعالیٰ نے یہ بتا دیا ہے کہ وہ جب یہ علم سکھاتے تھے, اللہ کے دو فرشتے تھے, اللہ نے یہ علم ان کو دیا. اس لحاظ سے یہ کوئی برا علم نہیں ہے. ٹھیک ہے. لیکن جب وہ سکھاتے تھے تو لوگ ان سے عام طور پر برے مقاصد کے لیے سیکھتے تھے, اور لوگوں کی خواہش جو ہوتی تھی کہ اس کے ذریعے سے وہ میاں بیوی میں تفریق ڈال دیں. وہ سکھاتے وقت بھی یہ کہتے تھے کہ انما نحن فتنہ, ہم ایک آزمائش ہے, فلا تکفر, کہیں آپ اس کے نتیجے میں کفر میں نہ پڑ جائیے گا. تو اس علم کے نتائج کے لحاظ سے تو کچھ مسائل ہیں, اپنی ذات میں یہ ایک صحیح علم ہے. تیسری چیز وہ ہے جس کا لوگ دعویٰ کرتے ہیں کہ وہ جنات سے رابطہ پیدا کر لیتے ہیں, اور جنات کو قابو میں کر کے یا ان سے رابطہ پیدا کر کے بہت سے غیر معمولی کام کرتے ہیں.
آج بھی آپ کو یہ دعویٰ کرنے والے لوگ مل جائیں گے. اچھا یہ بات کہ جنات غیر معمولی کام کرتے ہیں اور ان پر قبضہ بھی کیا جا سکتا ہے, یہ بات سیدنا سلیمان کے واقعے سے معلوم ہو جاتی ہے. وہاں یہ معلوم ہوا کہ سلیمان علیہ السلام کے قبضے میں ان کو دے دیا گیا تھا اللہ تعالیٰ کی طرف سے. اب ظاہر ہے کہ اگر ایک واقعہ ہو گیا ہے تو اس سے اس امکان کی نفی تو نہیں کی جا سکتی کہ کوئی آدمی کسی علم کے ذریعے سے ان سے رابطہ پیدا بھی کر سکتا ہے. یہ تین چیزیں ہیں. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ بعض لوگ ان تینوں کے ماہر ہوتے ہیں, یعنی ان کے ہاں وہ پہلی چیز بھی ہوتی ہے, جادو کا علم بھی انہوں نے سیکھا ہوتا ہے. اچھا اسی طرح سے وہ علم جس کا میں نے ذکر کیا وہ اس کے ماہر بھی ہوتے ہیں, اور ایسے ہی جنات سے بھی رابطہ پیدا کر لیتے ہیں. تو اس لیے یہ تین الگ الگ علوم ہیں, تاہم کوئی شخص ان کو اپنی ذات میں اکٹھا بھی کر سکتا ہے, جیسے ایک آدمی طبعیات کا حیاتیات کا اکٹھا ماہر بھی ہو سکتا ہے. بالکل ایسے ہی سر, آپ نے فرمایا کہ جنات حسیات کے ذریعے وسوسے ڈالتے ہیں, اس طرح سے انداز ہوتے ہیں. قدرت اللہ شاہب صاحب شاہب نامہ میں باقاعدہ ایک پورا چیپٹر بناتے ہیں کہ وہ جنات تھے, وہ پتھر پھینکتے تھے اور پتھر باقاعدہ ان کے کمرے میں آئے اور شیشے ٹوٹنا اور کھڑکیاں ٹوٹنا, لیکن انہوں نے کچھ دعاؤں سے یا قرآنی آیات سے ان کا تدارک کیا. تو یہ تو بقول ان کے کہ پریکٹیکلی بھی اس طرح فزیکلی بھی اس طرح سے انداز ہوتے ہیں, صرف وہمی کی شکل میں نہیں ہوتے. اس پہ سر روشنی ڈال دیجیے. جی میں نے یہی عرض کیا تھا کہ اتنی بات تو ہمیں اللہ کی کتاب سے معلوم ہو گئی کہ وہ وسوسے ڈالتے ہیں, یہ بات بھی معلوم ہو گئی کہ وہ بعض اوقات چیزوں کو ممثل کر کے دکھاتے ہیں. رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی بعض احادیث سے معلوم ہو گیا. اس طرح کے تجربات جیسے قدرت اللہ شہاب صاحب نے شہاب نامے کے آخر میں بیان کیے ہیں, وہ بہت لوگ بیان کرتے ہیں, ان کے اپنے تجربات ہیں. اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ بعض اوقات اینٹ پتھر بھی برسا دیتے ہیں, بعض اوقات کسی کو نقصان بھی پہنچا دیتے ہیں. اچھا یہ بھی عقلاً بعیدہ قیاس نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر ایک شیر نقصان پہنچا سکتا ہے آپ کو, اگر ایک چیتا نقصان پہنچا سکتا ہے, تو اللہ کی ایک مخلوق ہو سکتا ہے وہ بھی پہنچا سکتی ہو. تاہم ان دعووں کا سائنسی تجزیہ ہونا چاہیے, اور جو لوگ یہ دعوے کرتے ہیں ان کو بھی اس کے لیے اپنے آپ کو پیش کرنا چاہیے. یہ بھی بالکل درست ہے کہ جس طریقے سے کسی آدمی کو کوئی تکلیف ہو گئی تو آپ کوئی دعا کر کے پھونک دیتے ہیں, اس طرح اس معاملے میں بعض دعائیں لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے کی, ان کا اثر دور ہو گیا, یہ بھی ان کا تجربہ ہے. تو میں نے یہ گزارش کی ہے کہ تجربات کے بارے میں ہم کسی دوسرے کے بیان کی تصدیق یا تکذیب اسی وقت کر سکتے ہیں جب اس کو پھر امتحان سے گزار لیں. ایسے لوگ اپنے آپ کو امتحان کے لیے پیش کرنے کے لیے بالعموم تیار نہیں ہوتے. یعنی مجھے خود اس کا موقع ملا ہے کہ بعض لوگوں سے یہ کہا کہ بھائی آپ اپنے آپ کو کسی امتحان کے لیے پیش کر سکتے ہیں, تو وہ گریز کر جاتے ہیں, واقعہ سناتے ہیں. اب ہم یہ تو نہیں کہہ سکتے کوئی جھوٹ بول رہے ہیں, لیکن ممکن ہے بھول رہے ہوں, ممکن ہے کسی الوژن کا میں مبتلا ہو گئے ہوں, ممکن ہے کسی وہم میں پڑ گئے ہوں, کچھ نہیں کہا جا سکتا. تو ہمیں ان دونوں چیزوں کو الگ الگ رکھنا چاہیے. ایک وہ معلومات ہیں جو ہمیں اللہ کی کتاب سے یا رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی ارشاد سے مل جاتی ہیں, وہاں ہم بڑی حد تک بات کو سمجھ کر اعتماد سے کہہ سکتے ہیں کہ بات یوں ہے. وہ معلومات جو ہمیں انسان دے رہے ہیں وہ ان کا بیان ہے, ٹھیک بھی ہو سکتا ہے غلط بھی ہو سکتا ہے. جاوید صاحب ایک بات جو جس میں ذرا سے الجھن ہے وہ یہ کہ آپ فرما رہے ہیں کہ اگر وہ نقصان پہنچا سکتے ہیں تو یہ کوئی بعید قیاس بھی نہیں ہے. شیر بھی نقصان پہنچاتا ہے, شیر نقصان پہنچاتا ہے, شیر مجھے نظر بھی آتا ہے. اگر جرثومہ ایک نقصان پہنچاتا ہے وہ مجھے نظر نہیں آتا, تو جرثومہ عقل نہیں رکھتا, ارادہ نہیں رکھتا, میں اپنے علم اور عقل کی بنیاد پر اس پر حاوی ہو سکتا ہوں. یہ تو ایک ایسی مخلوق ہے جو مجھے دیکھ رہی ہے, میری زبان سے واقف ہے, میری طرح زبان بولتی ہے, عقل بھی رکھتی ہے, ارادہ بھی رکھتی ہے, نظر نہیں آتی, اور نظر نہ آنے پر مجھے ایزا پہنچا رہی ہے. اس کا مقابلہ کرنے کے لیے دین نے بھی تو کوئی ہدایات دی ہوں گی نا. اگر ایک شخص ہے جو کہ واقعی اس طرح کی آزمائش میں مبتلا ہو گیا ہے, اس کے اوپر اس طرح کے کوئی اثرات ہیں, تو دین نے اس انسان کو بچنے کے لیے کچھ ٹولز بھی دیے ہوں گے, کوئی بتایا ہوگا طریقہ کار. شیر سے بچنے کے لیے تو علم اور عقل کافی ہے میری, مگر اس سے میں کیسے بچوں جو مجھے نظر بھی نہیں آ رہا اور میری طرح بولتا بھی ہے, میرے ارادوں کو جانتا ہے, سمجھ رہا ہے. نہیں, اس سے بچنے کے لیے بھی آپ کو علم و عقل دیا ہے. لوگ دعویٰ کرتے ہیں کہ انہوں نے ایسے طریقے ایجاد کر لیے ہیں کہ بچ جاتے ہیں. آپ یہ فرما رہے ہیں نا کہ جو لوگ دعویٰ کرتے ہیں وہ ان میں سے اکثر جو ہے وہ غلط بول رہے ہوتے ہیں, دھوکہ دے رہے ہوتے ہیں. نہیں, دین نے کیا رہنمائی فراہم کی؟ دین کا تو یہ موضوع ہی نہیں ہے. دیکھیے, دین نے آپ کو نہ جراثیم سے بچنے کا طریقہ بتایا ہے, نہ جنات سے بچنے کا طریقہ بتایا ہے, یہ تو اس کا موضوع نہیں. البتہ ہمیں ہر معاملے میں یہ تلقین کی گئی ہے کہ جب تک ہم علمی طور پر کسی چیز کا علاج نہیں ڈھونڈ لیتے, ہمیں اللہ ہی سے دعا کرنی چاہیے. اللہ سے دعا تو علاج ڈھونڈنے کے بعد بھی کرنی چاہیے, لیکن اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا
کوئی علاج نہیں ہے، وہ اللہ سے درخواست ہے کہ وہ ہماری مدد کرے، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، وہ جنات پر بھی قدرت رکھتا ہے، فرشتوں پر بھی قدرت رکھتا ہے، باقی مخلوقات پر بھی قدرت رکھتا ہے۔ دعا کرنا کسی چیز کے لیے، ہم سر درد کے لیے بھی دعا کرتے ہیں، کوئی جسمانی تکلیف ہوتی ہے اس کے لیے بھی دعا کرتے ہیں، اس کو آپ الگ رکھ دیجئے۔ وہ تو ایک بندہ مومن کو ہر موقع پر اپنے پروردگار سے دعا کرنی چاہیے۔ علاج کا جہاں تک تعلق ہے وہ ہمیں دریافت کرنا ہے۔ تو لوگ کہتے ہیں کہ ہم اس کا علاج کرتے ہیں، تو آپ کو چاہیے جیسے کہ جیسے وہ ہمیں نقصان نہیں، جیسے جنات ہمیں نقصان پہنچا سکتے ہیں، لوگ کہتے ہیں نہیں، لوگ کہتے ہیں، قرآن مجید میں تو یہ ہے نا کہ وہ تمہارے دائیں سے حملہ آور ہوتا ہے، وہ تمہارے بائیں سے، تمہارے آگے سے، پیچھے سے، یہ ہے نا قرآن مجید۔ یہ تو اصل میں اخلاقی حملہ ہے، اخلاقی حملہ چلے کر تو سکتا ہے نا، اخلاقی حملہ، اس کی صورت بھی بتا دیجیے کہ اخلاقی حملہ یوں نہیں ہوتا کہ وہ آ کر آپ کا کان پکڑ کر آپ کو کہیں لے جاتا ہے، اس میں تو یہ بتا دیا گیا ہے کہ وسوسے ڈالتا ہے۔ یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس، اس میں دیکھیے کتنی خوبصورتی سے بتایا ہے کہ جو وسوسے ہیں یہ انسان بھی دوسرے انسانوں کے دلوں میں ڈالتے ہیں، یہ جنات بھی ڈالتے ہیں۔ اچھا، میں نے آپ سے عرض کیا کہ خواب بھی دکھا دیتے ہیں، بعض اوقات ہمارے اندر اس طرح سے اثر انداز ہو جاتے ہیں کہ وہ میڈیم جو ہمارے نفس میں موجود ہے، جو تمثیلات میں چیزوں کو ڈالتا ہے، وہ شیطان کے قابو میں بھی آ جاتا ہے۔ یہ چیزیں تو ہمیں بتا دی گئی ہیں، کسی ذیل میں زیر بحث آئی ہیں تو معلوم ہو گئی ہیں، لیکن اب یہ جو دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ وہ ہمیں اس طرح کا نقصان پہنچاتے ہیں جیسے شہاب صاحب نے بیان کیا، اس دعوے کا جائزہ لینا چاہیے، دیکھنا چاہیے۔ جو لوگ یہ دعویٰ کرتے ہیں وہ اس کا علاج بھی بتا رہے ہیں آپ، یعنی ایسا تو نہیں ہے کہ انہوں نے آپ کو علاج نہیں بتایا۔ مذہب کا موضوع ان میں سے کوئی چیز نہیں ہے، مذہب تو اس لیے آیا کہ وہ آپ کو یہ بتائے کہ آپ اپنے آپ کو کیسے پاکیزہ بنائیں تاکہ آپ خدا کی جنت کے لیے اپنے آپ کو مستحق ثابت کر سکیں۔ یہ جو دیکھیں نا، انسان کی آپ فرما رہے ہیں فطرت میں کچھ چیزیں دی گئیں، انسان کی ایک فطرت کے اندر ایک چیز ہے کہ وہ اندھیرے سے اور ویرانے سے ڈرتا ہے، اسے ڈر محسوس ہوتا ہے کوئی جگہ سنسان ہے۔ بلکہ وہ عرب کے اندر ہوتا تھا کہ جب وہ صحرا میں جاتے تھے تو صحرا میں وہ آواز دے کے کہتے تھے کہ میں اس صحرا کے رب کی پناہ چاہتا ہوں، جنات سے مخاطب ہوتے تھے وہ، اس کا مطلب انہیں ڈر ہوتا تھا کہ یہ جنات ہمیں نقصان پہنچائیں گے۔ تو انسان کو یہ ڈر ہے نا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر ایسا ہے، ڈر ہے، تو یہ ایک مذہب جو ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات ہیں ان میں کوئی تو چیز ہمیں ملنی چاہیے کہ کیسے ہینڈل کیا جائے۔ انسانی کی فطرت میں ہے کہ جب وہ اندھیرے سے ڈرتا تھا تو اس نے ٹارچ ایجاد کر لی، تو اس لیے اس معاملے میں بھی تحقیق کریں۔ میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ بہت سے لوگ دنیا میں یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم لوگوں کے پاس اس کا علاج موجود ہے، ہم نے یہ تجربات سے علاج سیکھا ہے، تو آپ اس کا سائنسی جائزہ لیں، اس کا تقاضا مذہب سے نہ کریں، یہ اس کا موضوع نہیں ہے۔ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے لوگوں کو توجہ دلائی کہ یہ جو تم کھجوروں کو پیوند لگاتے ہو یہ تمہارا دنیوی علم ہے، اور اس میں دیکھیے الفاظ کیا ہیں، انتم عالم و بے امور دنیا کو، تم دنیا کے معاملات کو مجھ سے بہتر سمجھتے ہو۔ تو اس لیے یہ دنیوی معاملات ہیں، علاج کرنا ہے، کسی خوف سے نجات پانی ہے، کوئی غیر مرئی مخلوق کے بارے میں کوئی تصور پیدا ہو گیا اس میں کچھ کرنا ہے۔ مذہب تو آپ کو صرف یہ بتائے گا کہ آپ عقل سے کام لیں، علمی تحقیق کریں، اس کے بعد جو نتائج ہوں ان کے لحاظ سے آپ نے جو فیصلہ کرنا ہے کیجئے، لیکن ہر موقع پر اپنے رب کے اوپر بھروسہ رکھیں، اس سے دعا کریں، وہ آپ کے لیے حفاظت کا اہتمام کرے گا۔ بس مذہب کا معاملہ اتنا ہی ہے۔ ٹھیک ہے، اور کوئی سوال ہے جی کسی کا؟ سر، جیسا کہ یہ سننے میں آتا ہے کہ یہ انویزیبل مخلوق ہے، نظر نہیں آتی ہے، لیکن سم ٹائمز ایسا بھی ہوتا ہے کہ کچھ لوگوں کو یہ مخلوق نظر بھی آتی ہے اور پھر اس کے سمٹمز ان پہ نظر آتے ہیں کہ شاید انہیں ٹیمپریچر ہو گیا ہے، سم ٹائمز ہمیں ڈیتھ بھی ان کی سننے میں مل جاتی ہے۔ اور اگر ہم اس پہ بلیو نہیں بھی کرتے ہیں تو جن لوگوں نے دیکھا ہے ان کے جو نزدیکی رشتہ دار ہیں وہ اس چیز کو زیادہ پرووک کر رہے ہوتے ہیں، تو اس بارے میں جی کچھ لوگوں کو یہ نظر آ بھی جاتے ہیں انویزیبل ہونے کے باوجود، کچھ لوگوں کو نظر آ جاتے ہیں اور وہ سمٹم بھی بتاتے ہیں۔ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ ان کی جو فیمیل ہوتی ہے ان کا پنجا مڑا ہوا ہوتا ہے، الٹی طرف ہوتا ہے، یہ سب کیا چیزیں ہیں جاوید صاحب؟ دیکھیے یہ بھی لوگوں کے بیانات ہیں جی، یہ بات کہ کیا اس طرح کی غیر مرئی مخلوقات نظر آ سکتی ہیں، یہ قرآن میں بیان ہو گیا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیے فرشتے بھی ایسی غیر مرئی مخلوق ہیں، ان کے بارے میں قرآن نے بتایا ہے کہ جب وہ سیدہ مریم کے پاس آئے انسان مسلح لہو بشرن سویہ، اسی طرح یہ بتایا جب وہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام سے ملے تو انسانی صورت میں تھے۔ بالکل، اس سے یہ بھی معلوم ہوا کہ وہ متمثل ہو جاتے ہیں، یعنی انسانی صورت کو اختیار کر لیتے ہیں۔ صحیح ہے، اچھا جو مخلوق کوئی صورت اختیار کر سکتی ہے تو صرف انسانی تو نہیں کر سکتی، اور بھی کر سکتی ہے۔ یہ بات کہ انسان اس طرح کی مخلوقات کو ان کی اصل صورتوں میں بھی دیکھ سکتا ہے اگر اللہ چاہے، سیدنا جبریل علیہ السلام کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی اصل صورت میں دیکھا، قرآن مجید میں اس ملاقات کا ذکر ہوا ہے،
اور وہ ذکر اس طرح ہوا ہے کہ پورے وہ افق پر چھائے ہوئے تھے اور کانا کعبہ قوسین وطنا، گویا دو کمانوں کے فاصلے تک آ گئے. تو اس وجہ سے اس امکان کی تو نفی نہیں کی جا سکتی کہ لوگ ان کو دیکھ سکتے تھے، نہیں دیکھ سکتے. سیدنا سلیمان علیہ السلام بھی دیکھتے ہوں گے، وہ بھی دیکھتے ہیں، لیکن دیکھتے کس صورت میں ہیں، کیسے دیکھا جا سکتا ہے، یہ ظاہر ہے اب لوگوں کے بیانات ہیں. اس میں کوئی بات ہمارے پاس حتمی طور پر نہیں ہے جو ہم کہہ سکیں. بیان کرنے والے بیان کرتے ہیں، میں نے بار بار یہ عرض کیا ہے کہ اس کا سائنسی تجزیہ ہونا چاہیے. آپ محض وہم قرار دے کے اس کو رد بھی نہیں کر سکتے، تاہم بہت سے اوہام بھی ہوتے ہیں جن کو لوگ یہ شکل دے دیتے ہیں، بہت سی بیماریاں بھی ہوتی ہیں جن کو یہ شکل دے دیتے ہیں. اگر تو یہ ہوتا کہ اب تک ہم ایک ہی جگہ کھڑے ہوتے، یعنی جب یہ کہا جاتا ہے کہ فلاں جگہ جن آ گیا ہے اور اس کی کوئی توجیہ بھی ہماری سمجھ میں نہ آتی، تو شاید سائنس زیادہ متوجہ ہو جاتی. لیکن جیسے ہی ہم نے دیکھا کہ اچھا وہ تو بعض دماغی امراض ہیں جن سے یہ اثرات ہو جاتے ہیں، جب ان کا علاج کیا تو علاج بھی ہو گیا، تو اس سے شبہ اور بڑھ گیا کہ نہیں کہا جا سکتا کہ کتنا جھوٹ بولا جا رہا ہے، کتنی اس میں سچائی ہے. تاہم تحقیق ضروری ہے کہ وہ کی جائے. جہاں تک میرا تعلق ہے، میں تو آپ کو دو ہی باتیں بتا سکتا ہوں. اللہ اللہ کے پیغمبر نے کوئی بات کہی ہے، وہ میں نے عرض کر دیا کہ یہ باتیں قرآن مجید میں بیان ہو گئی ہیں یا کسی صحیح حدیث میں بیان ہو گئی ہیں، یا یہ ہے کہ جو ہمارے پاس لوگوں کی معلومات آتی ہیں. اب وہ معلومات جو کچھ بھی آ رہی ہیں وہ انسانوں کا بیان ہے، ان کی صحت و عدم صحت کا فیصلہ کرنے کے لیے علمی اور تحقیقی کام کرنا چاہیے. تو میں گزارش کر رہا ہوں کہ وہ بھی تعاون کریں اور اپنے آپ کو پیش کریں اس کے لیے، تاکہ علم آگے بڑھے اور سائنسی مزاج رکھنے والے لوگ بھی تجربہ کرنے کے لیے تیار ہو جائیں.